बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं रज़ा उवैसी और आप देख रहे हैं मुझे यूट्यूब चैनल पर। नाज़रीन किराम, एक बड़ा ही अहम मौजू जो कि काफ़ी तवील मुद्दत के बाद दोबारा मंज़र आम पर आ रहा है, वो मौजू पिछले तकरीबन 10-11 माह पहले और तकरीबन पिछले साल इसी दौरानिए के अंदर उसका बड़ा ज़ोर व शोर भी रहा और आज वो एक अपने इख्तितामी मरहले की तरफ जाता हुआ नज़र आ रहा है। वो मौजू क्या है? वो मौजू बड़ा दिलचस्प है। आपने पहले भी जब इस मौजू को देखा और हलचल मचती हुई सोशल मीडिया के अंदर देखी तो बड़ा एंजॉय भी किया, और ज़ाहिर सी बात है दोनों फ़रीक़ैन की जानिब से जो हलचल मचाई गई और जो आवाम को दिखाया गया वो सिवाय हंसी के, मजाक के और मुदहिका खेज़ बातों के और सिवाय ठट्ठा और मजाक के इसके अलावा इसे कोई दूसरा रंग नहीं दिया जा सकता। और मौजू क्या है? वो मौजू बड़ा दिलचस्प मौजू है। आज से 11 माह पहले एक चपकलश दो फ़रीक़ैन की जानिब से हमारे सोशल मीडिया की ज़ीनत बनने वाले एक बड़े साहिब इकराम मुफ्ती जनाब मुफ्ती तारिक मसूद साहब, और दूसरी जानिब सोशल मीडिया से ही आवाम के ज़हनों को एक इस्लामी नया रंग देने वाली शख्सियत जनाब मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर के दरमियान एक चपकलश इन्हीं दिनों के अंदर पिछले साल के अंदर जो है वो जारी रही। और तकरीबन 11 से 10 से 11 और फिर तकरीबन एक साल के बाद अक्टूबर में ये सारा सिलसिला जारी हुआ और आज अगस्त की जो है वो मिड चल रहा है, और आज इतने दौरानिए के बाद जो है वो इस मौजू को दोबारा एक नया रंग देने की कोशिश की जा रही है और ये दिखाया जा रहा है कि जो काम अधूरा रह गया था वो उसे अब इन दिनों के अंदर और फिर सोशल मीडिया के अंदर जो क्लिपबाजी दोबारा शुरू हो गई है, अब ये महसूस हो रहा है कि इसे एक जो है वो हतमी शक्ल दी जाएगी और ख़त्म कर दिया जाएगा। दोनों फ़रीक़ैन आपस में बैठेंगे, बात करेंगे और ये जो मरहला है इसे अपने इख्तिताम की तरफ पहुँचाया जाएगा। वो बात क्या है? बड़ी दिलचस्प मौजू है, आप में से अक्सर अहबाब इसे जानते भी होंगे। पिछले जो सारा वो चपलिश रही और वो जो तमाशा चलता रहा उसे मैंने दूसरे रज़ाइया चैनल पे भी वो सारा वीडियोज़ की सूरत में, पैगाम की सूरत में और फिर अपने एक इज़हार ख़याल की सूरत में अपना नुक्ता नज़र पेश करता रहा। अब एक रज़ा उवैसी के नाम से जब मेरा दूसरा चैनल यूट्यूब पर है और इस जो चपकलश को अब मैं इस पर बयान भी कर रहा हूँ और जो अभी तक सूरत हाल हमारे सामने है उसका तज़किरा कर रहा हूँ। वो सूरत हाल कुछ यूँ है कि एक मुनाज़रा 10 से 11 साल 11 माह कबल जो था वो शुरू हुआ और बग़ैर किसी हतमी नतीजे के वो बात ऐसे जैसे ठप सी गई। दोनों फ़रीक़ैन की जानिब से अपने अपने दलाइल पेश किए गए। एक फ़रीक़ का कहना था कि दूसरे फ़रीक़ की गलती है, वो जो है उसके आने का तरीका ठीक ना था, और दूसरा फ़रीक़ कहता है कि जब मैं आ गया था तो आपका फ़र्ज़ बनता था कि बात कर ली जाती। बहरहाल वो एक लंबा मौजू है, एक लंबी डिस्कशन है। वो सारी मालूमात जो है वो पिछले जो मुनाज़राना उनका एक तौर तरीका था और जो पिछली जो उनके आपस में एक तबादला ख़याल के हवाले से जो मंज़र आम पर आता रहा, हमने उसे वीडियोज़ की सूरत में बयान भी किया और जो जिसकी जो जहाँ ख़ामी थी उसे बयान भी किया, वन साइडेड हुए बगैर। अब जो सूरत हाल इस वक्त पेश नज़र है और जिसके लिए ये वीडियो बन रही है वो यही है कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने उस बयान को या उस मुनाज़रे को पूरा करने के लिए और अपनी उस अधूरी बात को मुकम्मल करने के लिए और इस सिलसिला को आगे बढ़ाने के लिए अब 11 माह बाद दोबारा जो है वो एक पूरे 48 मिनट के बयान के अंदर अपना नुक्ता नज़र रखा है। और अब उन्होंने उसमें मुनाज़रे वाली तो कोई बात नहीं की, सिर्फ़ वो एक क्लिप था मिर्ज़ा मोहम्मद अली जहलवी का कि जिसमें वो सहाबाए किराम, जिसमें हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हज़रत मुग़ीरा बिन शुअबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उनके बारे में कुछ इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने कुछ बयानबाज़ी की, जिस पर बाज़ एक तबका ने एहतजाज की सूरत में भी कलाम किया और सोशल मीडिया की ज़ीनत वो लोग भी बनते रहे। और इसे मिर्ज़ा मोहम्मद अली जहलवी का नाम लेकर ख़ुद को वायरल करना भी समझा जा सकता है या कि इस्लामी दर्द भी इसे कहा जा सकता है, लेकिन बहरहाल इस पर एहतजाज जो है वो सोशल मीडिया की सूरत में किया गया है, इससे इनकार नहीं है।
اور اسی بیان کو جو ہے وہ وجہ بناتے ہوئے اور اسی کے سبب جناب مفتی طارق مسعود صاحب سوشل میڈیا کے اسلامک سٹار جسے کہا جا سکتا ہے، انہوں نے 48 منٹ کا ایک کلپ جو ہے وہ ریکارڈ کروایا اور اس کے اندر پچھلی جو صورتحال تھی جو کہ کلوز ہو چکی تھی اس کو دوبارہ سے ایک نیا رنگ دیتے ہوئے بیان کیا، اور جو کچھ ہوا جو ان کا پہلا ایک پوائنٹ آف ویو تھا اسی کو دوبارہ جو ہے انہوں نے ایک اجمالاً اور ساری صورتحال کو لپیٹا اور بیان کیا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ انجینئر محمد علی مرزا نے جو بیان دیا ہے وہ متنازع ہونے کے ساتھ ساتھ گستاخانہ بیان ہے، مفتی طارق مسعود صاحب کا یہ کہنا تھا۔ اور انہوں نے کہا کہ احتجاج بھی کیا گیا سوشل میڈیا کے اوپر، لیکن اس کے ساتھ ساتھ فرض یہ بنتا تھا کہ احتجاج کے ساتھ ساتھ جہاں اور جس حد تک احتجاج ہونا چاہیے تھا وہ احتجاج ہمیں نظر نہیں آیا سوشل میڈیا پر۔ تو ایک احتجاج کی صورت میں بھی وہ مفتی طارق مسعود نے بیان ریکارڈ کروایا، اور پھر احتجاج کی کرتے ہوئے خود بھی احتجاج کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ انجینئر محمد علی مرزا کے اس بیان پر جو ہے وہ پابندی لگائی جائے اور اس کے چینل کو ان سبسکرائب کیا جائے، اور یہ جو بے علمی اور جہالت والی باتیں الو کا پٹھا اور اس طرح کی زبان استعمال کرتے ہیں، انہوں نے کہا کہ پھر جو ہے اس کے چینل کو بند کر دیا جائے، اور یہ جو اسلامک معلومات یا اسلامک انفارمیشن کے حوالے سے جو اپنے پیغامات لوگوں کو پہنچاتا رہتا ہے اس پر بھی پابندی لگائی جائے۔ اس نے گورنمنٹ سے کچھ گزارشات پیش کی اس 48 منٹ کے مفتی طارق مسعود کے بیان کے اندر۔ یہ تھا جی 2 دن قبل آنے والا مفتی طارق مسعود کا بیان۔ اس کے بعد آج رات گئے مفتی انجینئر محمد علی مرزا کی جانب سے ایک بیان اس کے آفیشیل یوٹیوب چینل پر شیئر کیا گیا، جس کے اندر وہ یہ ارشاد فرما رہے تھے کہ میں نے جو بیان کیا ہے اس پر میرے پاس دلائل موجود ہیں۔ اس پر انہوں نے ملا علی قاری کی کتابیں، ملا علی قاری کی جو شرح ہے بخاری کی، اس کے علاوہ علامہ بدر الدین عینی کا حوالہ، اور پھر اپنا ریسرچ پیپر بھی کچھ بیان کرتے رہے۔ اور جس نقطہ نظر پر مفتی طارق مسعود نے جو ہے وہ احتجاجی بیان دیا اور احتجاجی بیان کے ساتھ ساتھ پچھلی صورتحال سے بھی آگاہ کیا کہ میں مناظرے کے لیے آیا اور آپ مجھے نہ مل سکے، بہرحال وہ ایک پرانا قصہ ہے، ہم اس کی طرف نہیں جانا چاہتے۔ ابھی تک کی یہ صورتحال ہے کہ جو ایک بڑا ٹوسٹ ہے جس کی طرف میں آپ کو متوجہ کرنا چاہتا ہوں اور ایک بڑی اہم خبر ہے، وہ یہ ہے کہ مفتی طارق مسعود نے جب یہ بیان دیا تو اس کے مقابلے میں جب انجینئر محمد علی مرزا نے وضاحت کی، وہ تقریباً 20 منٹ کا ایک کلپ ہے، اس میں انجینئر محمد علی مرزا صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ ٹھیک ہے آپ کے بھی سیکیورٹی ایشوز ہو سکتے تھے جب آپ پہلی دفعہ آئے، اور جب دوبارہ آپ تشریف تو اب نہیں لائیں گے، لیکن جب آپ پہلی دفعہ آئے تو میرے ساتھ بھی سیکیورٹی ایشوز تھے اور آپ کے ساتھ بھی سیکیورٹی ایشوز تھے۔ تو اب چونکہ ہم فزیکلی تو ہمارا مناظرہ یا اس ٹائپ کی کوئی چیز نہیں ہو سکتی، بہرحال جیسا بھی کسی کا قصور تھا کسی کا قصور نہ تھا، کیوں مناظرہ نہ ہو سکا، وہ جیسے بھی تھا، لیکن اب کی یہ صورتحال ہے اور اب آئندہ کا لائحہ عمل یہ ہے کہ ہم آن لائن جو ہے وہ مناظرہ کرتے ہیں۔ آپ میرے چینل پر تشریف لے آئیں یا مجھے اپنے چینل پر بلا لیں، یا میں ہفتہ وار ایک شاہد نامی ایک یوٹیوب چینل ہے ان پر مرزا صاحب یہ فرما رہے تھے کہ میں 1 گھنٹہ کے لیے ہر ہفتے 2 گھنٹے کے لیے لائیو آتا ہوں ہر ہفتہ، اور آپ اس میں تشریف لے آئیں یا مجھے اپنے چینل پر بلا لیں۔ آن لائن کسی بھی پلیٹ فارم پر آپ مجھ سے مناظرہ اگر کرنا چاہتے ہیں تو میں ہر وقت اس مناظرے کے لیے تیار ہوں، کیونکہ میں نے کوئی بات کی ہے تو اس کے پیچھے میرے پاس دلائل موجود ہیں۔ یہ بات بھی ذہن نشین رہے کہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا جو موقف ہے وہ آج سے نہیں بلکہ جب سے ان کا یہ تدریسی سلسلہ جسے کہا جا سکتا ہے، جو سوشل میڈیا کے ذریعے انہوں نے اسلامک بیانات دیے اور اپنا ایک سوشل ورک بنایا اسلامک پوائنٹ آف ویو سے، تبھی سے ہی ان کا یہ نقطہ نظر رہا ہے۔ لیکن اب ایک نئی اصطلاح انہوں نے استعمال کی اور پھر وہ اس اصطلاح کے پیچھے انہوں نے دلائل بھی دیے، جس میں امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا موقف اس نے سامنے رکھا اور مفتی طارق مسعود کو جو ہے وہ چیلنج کیا۔ مفتی طارق مسعود نے تو اسے ایک صرف گستاخانہ عبارت کہہ کے اگنور کر دیا ہے۔ پچھلے جو چپکلش رہی ان دونوں فریقین کے درمیان، اس میں بھی یہ نہیں کہ مفتی طارق مسعود بالکل ایک اس کی جو حکمت عملی تھی، اس نے جو کیا بالکل ایک پاک باز ہے، صاف ستھرا، مطلب جو اس کے اقدام تھے، مرزا بھاگے یا آپ بھاگے، جو بھی وہ ایک سلسلہ تھا، ہم نے خامیوں کو وہاں بھی ہائی لائٹ کیا۔ لیکن ابھی تک کی جو صورتحال ہے، مفتی طارق مسعود نے صرف جو ہے اس کے بیان کو بتا کر لوگوں کو اسے ایک گستاخانہ عبارت کلیم کیا ہے،
لیکن انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا جو بیان آیا ہے وہ اسی بیان پر جو ہے اس نے چند ایک دلائل بھی پیش کیے، اس کے سوشل میڈیا اور آفیشیل یوٹیوب چینل پر تصاویر بھی اس نے وہ شیئر کی، ان حوالوں کی، ان دلائل کی۔ تو ابھی آگے کیا ہوتا ہے، یہ بات کہاں جا کے ختم ہوتی ہے، اس کا اندازہ تو ابھی لگانا قبل از وقت ہے۔ اور آج کے ولاگ کو ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ اگلی صورتحال تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اور اپنے اس چینل کا بھی مجھے دیجیے اجازت۔ رضا اویسی اور آپ کا چینل رضا اویسی ایک نیا جو ہے میں نے اسے ڈسکور کیا ہے، آپ اسے بھی سبسکرائب کر لیں، اور اسی طرح کی معلومات جو میرے پاس ہوتی ہے ٹوٹی پھوٹی اور اظہار خیال کا موقع ملتا ہے، اس سے آپ مستفید بھی ہوتے رہیں۔ اگلی جو ہے وہ ولاگ تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اور یہ معاملہ کہاں تک پہنچتا ہے اگلی رہنمائی تک، اور اگلے جو دونوں فریقین کی جانب سے جو لائحہ عمل ہوگا اس کو میں اسی چینل کے تھرو ولاگ کے تحت ایلیبوریٹ بھی کروں گا۔ اگلے ولاگ تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔